السلام عليكم. ہم لوگ مغربی بنگال کے والی انڈیا سنت الجماعت کے ارکان ہیں. ہم ہوڑا ضلع اور نارتھ چوبیس پرگنا کے چند رکنے ہمارے محتمیم والی انڈیا سنت الجماعت کے حضرت مولانا مفتی عبد المتین صاحب کے زیر مطاحت ہم ایچ لجنہ کے خدمت میں لگے ہوئے ہیں. تو مختلف خدمتوں میں سے یہ خدمت تو ابھی ہم کو کرگزار یہ تھا کہ ہم کیرال کے طوفان جو آئے ہیں اور جو سیلاب ہوئے ہیں اس کے ریلیف کے بارے میں ہم کچھ خدمت کے بارے میں ہم مغربی بنگال سے وہاں گیا. اور پہلے تو ہم کو اقامت ہوا دارالہدیٰ یونیورسٹی میں. وہاں کے رئیس جو ہے ڈاکٹر بہاءالدین حضرت اور تو وہ ہم کو بہت خدمت کرایا. خصوصاً ہمارے پورے سفر میں حضرت مولانا منصور ہداوی صاحب ہمارے ساتھ دیے. اور جن جگہ وہ جگہوں میں ہم کو جانا بہت دشوار تھا وہی جگہ وہی حضرت نے ہم کو لے گیا اور ہماری خدمت کو مکمل مقصد کو پورا کرنے کی بہت کوشش کی اور امداد بھی کی. ساتھ ساتھ ہم وہاں کے اور دو رئیس ایک سید حیدر علی ٹنگل صاحب جو پورے کرام کے ہر قوم کے لوگوں کے ایک سردار بنے ہوئے ہیں ہم وہاں جا کے دیکھا اور بہت خدمت کی ہم کو بہت اپنائے ہیں اور بہت معزز سے ہم سے ہمارے ساتھ سلوک کیا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ ایک طرف سے لوگ ان کے پاس مالی امداد جمع کرتے ہیں اور دوسری طرف سے محتاج لوگ اس سے لیتے ہیں. یہ بہت اچھا لگا. اور اس کے ساتھ ہمارے وہاں تھا کہ اول کرال مسلم لیگ کے جنرل سیکرٹری حضرت عبد المجید صاحب اور ہدیہ سینٹر جب سوشل اسمبلیز ڈائریکٹر حضرت منابو بکر ہداوی اور دوسری جگہ ایک دیا ہے کہ شمس العلماء اسلامک اکیڈمی. تو ان حضرت نے ہم سے جو سلوک کیا وہ بہت اچھا لگا. اور ان کی خدمت کے بارے میں ہم بہت احساس وساس ہوئے. اور ان لوگوں کی وجہ سے ہم کرال میں جو ریلیف لے گیا یہ ریلیف دینا ہمارے لیے بہت آسان ہوا. اور ساتھ ساتھ دیکھے ایک طرف تو ان کی خدمت ان کی سلوک اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھے ہیں کہ اس کی دینی خدمت اور تعلیمات کے بارے میں ان کے بہت کرگزر. اللہ ان کو اس خدمت کو قبول فرمائے اور آئندہ جا کر کے ان کی دینی خدمت کی اور ترقی بھی اللہ دے دے. اور ہمارے ساتھ ہمارے ساتھیوں جو ہے ان سے بھی دعا کرنا کہ آئندہ جا کے ہم اور آل انڈیا سنت الجماعت کے مختلف صوبہ میں اور خدمت کے کام انجام دے سکتے ہیں. اللہ ہم کو بھی قبول سے نوازا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم.